خط آیا پشاور میں، اس نے خواب دیکھا تھا، وہ نمازی اور بہت نیک خاتون تھی، اس نے کہا میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ خانہ کعبہ میں ہوں اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سامنے ہیں، میرے اور آپ کے درمیان ایک لاش ہے جو کفن میں ملبوس ہے، اور مجھے بتایا گیا کہ یہ حضرت عثمان ذو النورین کی لاش ہے۔ مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس لاش کو میرے ساتھ اٹھاؤ، اس کو جنت البقیع میں دفن کرنے میں لے جاتا ہوں۔ مجھ سے پوچھا اس کی تعبیر کیا ہے، میں سوچ میں پڑ گیا۔ اللہ جل شانہ نے اس وقت دل کے اندر یہی ڈالا کہ اس سے مراد حیا ہے، اور حرم شریف سے حیا عورتوں کے ذریعے سے نکل جائے گی۔ دوسرے دن میں نے سنا کہ حرم مکی کے اندر عورتوں کی پولیس جو چست لباس پہنی ہوئی ہے اس کو بنایا ہے۔ خواب کے وقت میں نے نہیں سنا تھا۔ تو ہر طرف سے مسلمان امت مسلمہ کے اوپر حملے، غیرت کے اوپر حملے، حیا کے اوپر حملے، یہ اللہ جل شانہ بھی سنتا ہے۔ اللہ پاک سے گڑگڑا کر ہم نے نہیں، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین وخاتم النبیین محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین۔ اللهم لك الحمد انت قیم السماوات والارض، ولك الحمد انت ملک السماوات والارض ومن فيهن، ولك الحمد انت نور السماوات والارض۔